السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. سل عن الشريك والشبيه والبديه والكفر والنظير. أشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه سلام الله رحمة للعالمين حجة على العباد أجمعين. هدى الله تعالى به من الضلالة، صار به من الجهالة، كثر به بعد القلة، أغنى به بعد العيلة. صلوات ربي وسلامه عليه على آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. اتصلت عين بنظر وعنت أذن بخبر سلم تسليما كثيرا. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو، ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا أنذر قومه بالدجال. نوح قد أنذر قومه بالدجال. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم علماء الكرام اور اس بستی کے غیور مسلمانوں، اللہ رب العزت نے دنیا کو بطور امتحان بنایا ہے. قرآن کریم میں فرمایا: انا جعلنا ما على الارض زینة لها لنبلوهم ایہم احسن عملا. امتحانات بہت سارے ہیں. ایک مومن کے لیے پوری زندگی بلوغت کے بعد، بالغ ہونے کے بعد سے امتحان ہے، موت تک امتحانات ہیں. لیکن ایک ایسا امتحان ہے جس کے متعلق تمام انبیاء کرام علیہ السلام نے ڈرایا ہے، دھمکایا ہے اور یقین دلایا ہے، وعدہ کیا ہے. ایک وقت ایک گھڑی آئے گی کہ تمہیں مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کے دربار میں جانا ہے. ایک بطور عقیدہ قرآن و سنت نے بیان کیا کہ قیامت اور قیامت سے پہلے کی علامات کو دل سے تسلیم کرو، مانو، اس طرح کا عقیدہ بناؤ تو نجات ہوگی. ہم نے دیکھا ہے کہ جب کوئی چیز ظاہر ہونا چاہتی ہے تو ظاہر ہونے سے پہلے اس کی کچھ علامات نمایاں ہوتی ہیں، نظر آتی ہیں. بارش آنی ہے، بارش آنے سے پہلے سردی چھائے گی، سرد ہوائیں چلے گی، موسم تبدیل ہوگا، اس کے بعد بارش ہے. کوئی نبی آنا ہوتا دنیا میں، پہلے سے ہی کچھ نہ کچھ علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی. اور میں خواب دیکھا ایک ایسا بچہ بنی اسرائیل میں پیدا ہوگا، اس بچے کے ہاتھوں میں ہی حکومت ختم ہو جائے. اور پھر اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کرنا ہے. علامات ظاہر ہو گئی، قرآن کریم کی تلاوت کی گئی سورہ یوسف، اور سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ السلام نے اس پر میری خواب دیکھی. آپ دیکھ کر اپنے والد سے کہا کہ میں نے اس طرح دیکھا ہے، گیارہ ستارے، ایک چاند، ایک سورج، کیا لوگ ایسا کر رہے ہیں مجھے، اور بہت بچپن کی ساتھ خواب دیکھا تو وہ بدل گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 35 سال کی عمر کو پہنچے اور علامات ظاہر ہونا شروع ہو گئی. حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں
راستے سے گزرتی تو پتھر سلام کرتے، درخت سلام کرتے، بادل سایہ کرتا. مقصد یہ ہے کہ کسی بھی چیز کے ظاہر ہونے سے پہلے اس کی علامات آئے، علامتوں سے ہم تیاری کرتے ہیں کہ چلو بارش آئے گی، کپڑے ہٹا لو، کام کر لو، نہ جائے، پریشانی نہ ہو. ایسے ہی بہت عظیم الشان ہستی آنے والی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اهل بيته يواطي اسمه باسم. دنیا اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک کہ میرے خاندان سے شخص نہیں آئے گا جس کے ذریعے سے سعودی عرب پر یعنی مسلمانوں کا غلبہ ہوگا، پورے عرب پر غلبہ ہوگا، اور اس کا نام میرے نام کی طرح. یہ جو شخصیت آنے والی ہے جس کو ہم امام مہدی کے نام سے جانتے ہیں، اور جس کا انعقاد اس لیے ہوا ہے، آپ حضرات کو بس دو پانچ باتیں یاد کروانی ہیں، اور کوئی بہت لمبی چوڑی تقریر کرنا مقصود نہیں ہے. جب آپ یہ علامات اور یہ باتیں یاد کر لیں گے، ذہن میں رکھیں گے، تو انشاءاللہ پھر آپ کسی بھی فتنے کا شکار نہیں ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جو امام مہدی آئے گا ان کا نام کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے کوئی بستی کا کھڑا ہو جائے کہے کہ میں مہدی ہوں. کیسے ہم فرق کریں گے نا، سچا مہدی کون سا ہے، جھوٹا مہدی کون سا ہے؟ سچے اور جھوٹے مہدی میں فرق کرنے کے لیے آپ کو سچے مہدی کی کچھ علامات یاد کرنی ہوں، جس سے آپ فرق کریں گے اور فتنے سے بچیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا یواطی اسمہ باسمی، ان کا نام میرے نام کی طرح ہوگا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام محمد ہے، امام مہدی کا نام بھی محمد ہو. فرمایا ان کے والد کا نام یواطی اسم ابی باسم ابی، ان کے والد کا نام میرے والد کے نام کی طرح ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد مکرم کا نام ہے عبداللہ. حضرت امام مہدی جو آئیں گے ان کے والد کا نام بھی عبداللہ ہوگا. اللہ کے نبی محمد بن عبداللہ، وہ جو شخصیت آنے والی ہے ان کے نام بھی محمد بن عبداللہ ہوگا. کفار کو پتہ چلا ہم رہتے ہیں تو یہ شخص آنے والا ہے جس کا نام کیا ہوگا، محمد بن عبداللہ. بس وہ تلاش کرتے ہیں اور مل جائے تو یہ تو ہمارا بیڑا غرق کرنے والا ہے. کہتے ہیں انہوں نے اپنی ایجنسیوں کو، اپنے ذرائع کو، اپنے وسائل کو استعمال کر کے سعودی عرب میں لوگوں کو چھوڑا، ایسے نام کے بندے کو تلاش کرو. ایسے فرعون نے کیا تھا، فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تلاش میں کتنے بچوں کو قتل کر دیا. تو بچہ جب بڑا ہو جائے گا تو حکومت میری چلی چلی جائے گی. آج کل کے عیسائیوں کو اس کا خوف ہے کہ یہ جب بندہ آئے گا کہ ہاں تو ہماری حکومت جائے گی. ایسے بندے کو تلاش کرتے ہیں. لیکن اللہ کا بھی عجیب نظام ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے نام کو ہی حفاظت کا ذریعہ بنا. نام محمد، سعودی عرب میں محمد نام کے ہر گھر میں دو بچے، ہر گھر میں دو بچے. وہ جہاں جاتے ہیں کیا نام، ان کا نام احمد ہے، ان کا نام دوسرے گھر میں کیا نام ہے، ان کا نام عبداللہ، ان کا نام محمد. انہوں نے سوچا بھائی قتل کرے تو کس کو کرے، ختم کرے تو کس کو کرے. اللہ تعالیٰ نے چونکہ امام مہدی جب وقت آئے گا تب ظاہر ہو گیا نام محمد ہوگا، والد کا نام عبداللہ ہوگا. ہاں پیدا ہوگا ہندوستان میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، صغیر میں امام مہدی پیدا ہو کے مدینہ منورہ، بعض روایات میں مکہ مکرمہ. مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاوہ ایسا کوئی بندہ جو یہاں پیدا نہیں ہوا ہے اور کہہ رہا ہے کہ میں مہدی ہوں، ہم نے اس کی بات قبول نہیں کر سکتے. یہ کہ امام مہدی عرب کے آدمی ہیں، عجب کے نہیں ہیں. ان کی پیدائش ہوگی
دي نايا اوكي جماعه امام مهدی رضی اللہ تعالی عنہ کا خاندان کیا ہے خان ہے پٹھان ہے انصاری ہے شیخ ہے پٹیل کیا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام نے حدیث میں فرمایا حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت علی نے جب دیکھا ہے مرتبہ مطلب شریف کی روایت کے مطابق حضرت حسن کو دیکھا رہے تھے فرمایا کہ میرے جو بچہ ہے اس کی نسل سے ایک آدمی آئے اور اس آدمی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر اسلام کو غالب کرے گا حضرت حسن کی نسل یعنی ہاشمی خاندان ہے اللہ کے نبی کا خاندان حضرت فاطمہ حضرت حسن وہ جو آدمی ہے جو مہدی بنے گا اس کا خاندان کوئی صغیر کا نہیں ہے ہندوستان کا پاکستان کا بنگلہ دیش کا یا کوئی اردو دان نہیں ہے وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاشمی خاندان کا آدمی ہوگا اور وہی خاندان کو اتنے بڑے بڑے کام سچتے ہیں ٹھیک ہے شاید نشان پورا تعارف اب دو تین لفظوں میں ہو چکا ہے محمد بن عبداللہ المدنی الہاشمی امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ لقب ہم جو کہہ رہے ہیں مہدی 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 آئیں گے امام مہدی آئیں گے یہ مہدی کیا ہے یہ اس شخصیت محمد بن عبداللہ کا لقب اور مہدی کا مطلب ہے ایسا آدمی جو مکمل ہدایت پر خود بھی ہو اور دوسروں کو بھی ہدایت پر قائم رکھنے کی کوششیں کرے اور کامیاب ہو ایسے آدمی کو کہتے ہیں مہدی ہدایت یافتہ اور ایک روایات میں کچھ روایات میں ہے کہ اس کا لقب ہوگا جابر جابر کا معنی ہے اردو میں سخت اور امام مہدی کا لقب جابر اس لیے ہے کہ وہ اللہ کے دشمنوں کے خلاف بہت شدید اور سخت ہوں اور کے خلاف اعلان جل کرتے اس لیے ان کو جابر کہتے ہیں اور بعض علماء کہتے ہیں کہ ایک جبیرت ان سے ہوتا ہے عربی کا علماء سمجھیں گے اس کا معنی ہوتا ہے ٹوٹی ہوئی ہڈی جوڑنا امام مہدی جب آئیں گے امت کا بہت برا حال ہے پریشان ہے ظلم کا شکار ہے فتنوں کا شکار ہے افراتفری ہے سر پہ کسی کا سایہ نہیں ہے ہر آدمی تلاش کر رہا ہے کہ کوئی امت مسلمہ کا رہبر آ جائے کوئی خائد آ جائے کوئی سانحار آ جائے ایسے وقت میں وہ آ کر امت کی شکستگی ان کی کمزوری ان کی مظلومیت کو دور کریں گے سب کے جھنڈے تلے جمع کریں گے اور پھر اسلام کو غالب کریں گے جابر کہتے ہیں امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ دنیا میں جب آئیں گے نا شروع میں نے تبیین میں کہا کہ کوئی بھی چیز آئے گی ظاہر ہوگی اس سے پہلے کیا آئے گی علامات ہیں ایسے ہی امام مہدی رضی اللہ تعالی عنہ کے ظہور سے پہلے کچھ علامات ہوگی جن سے ہم اندازہ کریں گے کہ حضرت امام مہدی دنیا میں آ چکے ہیں وہ علامات ہم بیان کرنا چاہتے ہیں تاکہ یہ علامات کے ذریعے سے ہم حقیقی اور سچے مہدی کو پہچان لیں اور اپنے ایمان کو بچائیں چھوٹوں سے دغا بازوں سے ایمان کے لٹیروں سے اپنے آپ کو دور رکھیں کچھ علامات ذکر کرتے ہیں مجلس طویل ہو جائے گی تین چار موضوع ہیں کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا ایک بہت بڑی نشانی امام مہدی کے آنے سے پہلے بھوک غربت بے روزگاری عام ہو جائے گی غربت بھی عام ہو جائے گی بھوک بھی عام ہو جائے گی بے روزگاری بھی عام ہو جائے گی ایسا جب ہو تو اس کے بعد کا جو دور ہوگا وہ امام مہدی کے آنے کا دور ہوگا اور آج تو ہم صحیح معنوں میں اگر دیکھا جائے لاک ڈاؤن کے بعد سے پوری دنیا میں پڑھا لکھا سے پڑھا لکھا آدمی بھی بے روزگار اچھے سے اچھا گھرانہ بھی نیچے آ چکا ممکن ہے کہ آئندہ اور حالت خراب ہو تو وہ بہت ہی نیچے آ جائے اور جو نیچے تھا بچارا وہ تو آتے کاٹ قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے پریشانیوں کے اخبار ہے اس کو امام مہدی کے آنے سے پہلے غربت بے روزگاری عام ہو جائے گی ہوگا ہر طرف پریشانیاں ہوگی بے حال
آل امتو. اسی طرح آپ علیہ السلام نے فرمایا وَشِّرُكُمْ بِالْمَهْدِ عَلَىٰ اِخْتَلَافٌ مِنَ النَّاسِ وَزَلَازِ. امام مہدی کے آنے سے پہلے دنیا میں زلزلے آئے. آپ دو تین دن سے سوچتے رہے سب کیا چل رہا ہے دنیا کی میں زلزلہ آ گیا, شام میں زلزلہ آ گیا, بر صغیر میں زلزلہ آئے گا, ہندوستان میں آ سکتا ہے, فلاں جگہ آ سکتا ہے, زلزلے آئیں گے, موسم تبدیل ہوگا, شخصیت عجیب ہے, زمینی نظام تبدیل ہو رہا ہے. اسی طرح سیلاب آئے, سات پاکستان میں بہت بڑا سیلاب آئے, دوسرے بہت سارے علاقوں میں آئے, طوفان آئے, بے موسم بارش ہوگی, سال سردی میں ہوئی تھی نا بارش, بے موسم بارشیں ہوگی. اس کو کہتے ہیں علامات تکوینیہ. امام مہدی کے آنے سے پہلے تکوینی نظام تبدیل ہونا شروع ہو. اسی طرح کچھ علامات زمانیہ کہلاتی ہیں, ان کے آنے سے پہلے زمانے میں بھی کچھ علامات پائی جائے. وہ علامات تو میں آج بہت مختصر کروں گا, بہت تفصیل سے ہو گیا تھا. ایک حدیث ذکر کرتے ہیں کتاب الفتن کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص ہوتا ہے جھوٹا مہدی, اور وہ اپنے آپ کو مہدی سمجھ کر حرم میں جائے, مسجد الحرام میں مکہ جائے گا, وہاں جا کر دعویٰ کرے گا اپنے مہدی ہونے کا, اور اس دعوے کی وجہ سے اس آدمی کو قتل کر دیا جائے. اس کے الفاظ ہیں سیعوذ عائذ بمکہ فیقتل. ایک پناہ لینے والا مادویت کا دعویٰ لے کر وہاں جا کر دعویٰ کرے گا اور وہ قتل ہو جائے گا. میں ان کو سننا صبح حتم ملتا ہے, پھر لوگ کچھ زمانہ انتظار کریں گے, سال انتظار کریں گے, تم میں یعوذ عائذ آخر, پھر ایک حقیقی مہدی وہاں آئے گا. آپ سے فرمایا کہ اگر اس دوسرے آدمی کو تم پالو ادرکتا ہوں تغذر نہ ہو نہ مجھے شرخصر, اگر تم وہ دوسرا آدمی بھی وہاں دیکھو کہ اس نے دعویٰ کر لیا تو کبھی بھی اس سے لڑائی مت کرنا, یہ کہ اس کے خلاف تو جو لڑائی کرنے والا لشکر ہے نا وہ زمین میں دھنسا دیا جائے. واقعہ ہو چکا ہے 1989 میں, مکہ میں ایک شخص نے دعویٰ کیا جو رحمان متعبی, اس کا سالہ تھا عبداللہ بختان, دونوں میں سمجھان ایک آدمی تھے. ایک آدمی کو بڑا بڑا بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں, ایک آدمی سے یاد رکھی اگر وہ علماء کی ریوری نہیں چل رہا. ایک آدمی تھا اس نے سمجھا کہ یہ حکومت باغی ہے, فلاں ہے, اللہ کی شریعت کے خلاف چلا رہی ہے, اس خیال سے اس نے اپنے آپ کو مہدی سمجھا اور مکہ چلا گیا. وہاں اس کے مائکوں سے اعلان شروع کر دیے کہ میں جی مہدی ہوں اور میرے تاب اتباع کرو اور یہ حکومت غلط ہے. حکومت کے پاس تو کیا ہوتی ہے, فوج ہوتی ہے, طاقت ہوتی ہے. حکومت نے مسجد حرام کو گھیر لیا اور تین دن تک ان کی آپس میں لڑائیاں ہوئی, ہتھیار ہتھیار سب تھے ان کے پاس, اور تیسرے دن اس آدمی کو قتل کر دیا گیا. اس کیا کہتے ہیں, مکہ میں ایک بندہ مادویت کا دعویٰ کرے گا اور قتل ہو جائے گا. ایک تو آ گیا جھوٹا, کس کا زمانہ چل رہا ہے, بچے کے آنے کا زمانہ. عائذ آخر, دوسرا آئے گا لیکن اس کے درمیان کچھ عرصہ رہے گا. اب تک تو 40-45 سال ہو گئے ہیں اور بھی ممکن ہے بہت زمانہ ہو, تو کچھ وقت متعین نہیں ہو سکتا. یہ علامات اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر فتنوں کا, جنگوں کا, خون خرابے کا دور کب شروع ہوگا. حدیث میں فرمایا کتاب الفتن نوائب بن حماد کی روایت ہے, فرمایا انہ سیکون رجل بمصر من بنی امیہ, انہ سیکون رجل من بنی امیہ بمصر یعنی سلطان, ویغلب علی سلطانہ وینزع منہ
فيفر إلى الروم فيأتي بالروم إلى آل الإسلام فذلك أول المراحل. الشريف نے فرمایا کہ آسانی کے لیے دو مسلمان ملک ہیں، ایک مسلمان ملک دوسرے مسلمان ملکوں پر حملہ کرے گا، وہ جو دوسرا ملک ہے جس پر حملہ ہوا ہے وہاں کا بادشاہ بھاگے گا اور دوسرے ملک جائے گا اور وہاں سے عیسائیوں کو مدد کے لیے بلائے گا. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جب وہ عیسائی مدد کے لیے ادھر آئیں گے اسی وقت سے امت مسلمات پر جنگوں کا زمانہ شروع ہو جائے گا. اول البلاء یہ واقعہ بھی ہو چکا ہے. 1990 میں کویت نے حملہ کیا، عراق نے حملہ کیا کویت پر، کویت کا بادشاہ رات رات بھاگا مصر. مصر بھاگ کر گئے تو اس نے سعودی کے کچھ اور لوگوں کو مدد کے لیے بلایا، تو وہ تو بلایا نہیں، اس نے سیدھا امریکہ کو بلایا اور امریکہ اپنی ساری فوج لے کر جزیرۃ العرب میں داخل ہو گیا. جیسے ہی داخل ہوا اللہ کے نبی نے کیا کہا، وہاں سے امت مسلمہ کا خون خرابے کا، بدحالی کا، ظلم کا دور شروع ہو جائے گا. وہیں سے یقینی بات ہے 1990 کے بعد سے یہ کہ ورلڈ آرڈر قائم ہوئی اور فراہم ہوا. جزیرۃ العرب جیسی مقدس جگہ میں مشرکوں کی اللہ کے باغیوں کی فوج آنا سے تو ایسا ہے کہ ہمارا حرم بھی غیر محفوظ ہو گیا. اس کے بعد پھر دنیا میں بیت المقدس میں کتنا خون خراب آیا، شام میں کیا سے کیا ہو گئی حالت، رات مسلمانوں کا کیا حال ہوا، دنیا کے مختلف مقامات پہ مسلمان مظلوم ہو گئے. اس کے بعد سے 1990 کے بعد حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسلم شریف کی روایت ہے، جو شکو اہل العراق اللہ یجبا الیہم فیض ولا دینار، قیل من این ذاک یا رسول اللہ، قال من قبل العجم. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ عراق پر پابندی لگے گی، پوچھا کہ کون کرے گا ریکارڈ، کہیں گے فرمایا اللہ کے نبی نے کہ عرب نہیں کریں گے، عجم کریں گے، جو عرب نہیں ہے وہ کریں گے. پر حملہ ہوا تھا بھی عراق کا، امریکہ آ گیا تھا، امریکہ نے کر دیا اس کا ریکارڈ. کہتے ہیں علماء نے لکھا ہے اور تاریخ دان بھی جانتے ہیں کہ اس بائیکاٹ ہوا 13 سال 2003 تک، تو حملہ ہی ہو گیا عراق پر. ایسا بائیکاٹ ہوا نہ عراق میں کھانا جائے، نہ پانی جائے، نہ کوئی چیز جائے، وہاں کے مسلمان بچے 5 لاکھ بچے بھوک سے مر گئے، 5 لاکھ بچے بھوک کا شکار. عراق کا بائیکاٹ صحیح مسلم کی روایت ہو گیا. آگے کہتے ہیں آپ علیہ السلام، جو شکو اہل الشام اللہ یجبا الیہم درہم ولا عبدا، اہل شام کا بھی ہوگا بائیکاٹ، اور اہل شام کا بائیکاٹ ہوگا، ان کے پاس ایک مشت گیہوں بھی کوئی نہیں بھیجے گا. ان کا بائیکاٹ ہوا 2011 سے. ایک دوسری روایت شام کی ہے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ شام میں ایک فتنہ شروع ہوگا بچوں کی وجہ سے، وہ فتنہ اتنا بڑھے گا اتنا بڑھے گا کہ امام مہدی کے ہاتھوں ہی ختم ہوگا، اسے پہلے ختم نہیں ہوگا. 2011 میں بچوں نے دیوار پر وہاں کی جو ظالم حکومت ہے اس کے خلاف کچھ لکھ دیا کہ تم یہاں سے چلے جاؤ، خالی شام اور تم ظالم ہو، ہم تمہاری ماتا تھی اور غلامی نہیں سہ سکتے. تو ان بچوں کو حکومت نے قید کر دیا، قید کر کے سزا دی. بچوں کی تعلیم میں ان کی پوری مسلمان سڑکوں پہ آ کر احتجاج کرنے لگے. حکومت کو معلوم ہوا، حکومت نے ان کو پوری پوری جتنے احتجاج کرنے والے سب کو ظلم سے ختم اور برے حال میں. تو بہرحال یہ بھی علامت تقریباً پوری ہو گئی.
ممكن علامات ہے یقینی تو نہیں ہے اور بھی ایسی اس طرح بھی ہو سکتی ہے لیکن یہ تو ہمارے سامنے ہے ہم مہدی کے پہلے سے تو اس کے بعد جب اتنا چلا شام میں چلتے چلتے اس میں 5 سے 7 سے 8 سے 10 ممالک اس میں پھول گئے ختم کرنے کے لیے کوئی ختم نہیں کر رہا حدیث نے کہا کہ جب بچوں سے فتنہ شروع ہوگا پھر وہ ختم نہیں ہوگا ملا یستقیم امر الناس فکر چلتا رہے گا یہاں تک کہ کون آئے گا امام مہدی آئے رضی اللہ تعالیٰ حدیث میں فرمایا آپ علیہ السلام نے کہ امام مہدی کے آنے سے پہلے دریائے فرات خشک ہو جائے دریائے فرات کا بھی اس وقت حال یہ ہے کہ وہ تقریباً سوکھ چکا ہے رات کا دریا ہے اور ترکی سے نکلتا ہے اس وقت پورا تقریباً سوکھنے کے قریب ہے بالکل باقی ہے لیکن وہ بھی ان قریب سوکھے گا حدیث میں فرمایا کہ جب یہ دریا سوکھے گا اس کے اندر سے سونے کا بھاڑ نکلے گا اور سونے کو حاصل کرنے میں لوگ اتنا لڑیں گے اتنا لڑیں گے 9 میں سے 7 لوگ 10 میں سے 9 لوگ ہو جائیں گے اور فرمایا کہ تم جب دیکھو اس طرح کا کوئی سونے کا بھاڑ نکلا تو تمہیں اس میں سے کچھ لینا نہیں علماء کہتے ہیں کہ سونے کے پہاڑ سے مراد ابھی بھی سونا ہے وہی نکلے گا اور اکثر علماء کی ہی رائے جب اللہ کے نبی نے کہہ دیا تو انتظار کرو کہ سونا ہی نکلے گا ابھی ایک بستی نکلی ہے اس کے اندر سے دریائے فرات سے ایک بہت بڑی بستی نکلی ہے اس کو خوش ہوا سنتے لوگوں نے دیکھا تو وہاں بستی نکلی ہوئی بنے ہوئے ہیں اندر ممکن ہے جب بستی نکل سکتی ہے تو بستی کا سونا بھی ہوگا نہیں نکلے گا وہ فرمایا کہ ہم مہدی آئیں گے آنے سے پہلے کس سال آئیں گے نا سال کی تو کوئی تعین نہیں کس سال آئیں گے 2024 میں آئیں گے کہ 25 میں آئیں گے اس کا تو کچھ خبر نہیں اس طرح متعین کرنا جائز نہیں ہے لیکن علامتوں سے ہمیں معلوم ہوگا کہ کس سال ہے تو علامت یہ ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہوگا محرم میں اردو کے میں نے بھی یاد رکھ رکھے ہیں صرف جنوری فروری یاد رکھنے کا نہیں ہے زیادہ مسئلہ ہمارا آتی جائے گا مہینوں سے محرم الحرام میں آئیں انگریزی میں نے پتہ نہیں کیا ہوگا محرم میں آئیں گے اس سے پہلے ذیحج ہوتا ہے اس سے پہلے ذوالحجہ ہوتا ہے اس سے پہلے شوال ہوتا ہے اس سے پہلے رمضان ہوتا ہے 4 مہینے پہلے 6 مہینے پہلے 6 مہینے پہلے سے سمجھ لیجیے آثار جیسے شروع میں تبیت میں کہا جو بھی چیز ہوگی اس سے پہلے کیا ہوگا آثار امام مہدی جس سال آئے گی محرم میں اس سے پہلے آثار علامات ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی مختصر یہ ہے کہ ایک عرب بادشاہ کا انتقال ہوگا اور اس عرب بادشاہ کے انتقال کے بعد اس کے 3 شہزادے بادشاہت کو حاصل کرنے میں لڑائی کریں گے اور تینوں میں سے کسی کو بھی وہ بادشاہت نہیں ملے گی یہاں تک یہ امام مہدی آئے تھے وہ بادشاہ بچ جائے خلیفہ بچ جائے یکون اختلاف ان دموں کی خلیفہ دی اختلاف ہوگا بادشاہت کے سلسلے میں اسی بادشاہ کے بننے کے بعد کہتا تھا کہ وعند کنزکم ثلاثۃ کلہم ابن خلیفہ 3 بار سے شہزادے لڑیں گے تینوں بھی بیٹے ملا واحد منہم ان میں سے کسی کو بھی بادشاہت نہیں ملے گی دیکھتے رہو وہاں پر کیا چل رہا ہے 2015 میں ایک بادشاہ کا انتقال ہوا عبداللہ کا اس کا بیٹا تھا مطلب اس کا بندہ تھا اس کو ہٹا دیا سلمان بن گیا 90 سال کا ہے سلمان کا بیٹا ہے محمد ایک نائف ہے اس کا بیٹا ہے محمد 3 شہزادے ہیں اس وقت جو لڑائی کر رہے ہیں 2017 میں انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو قید کیا بہت سے کو جلا وطن بھی کیا ہے اخبار میں آیا بہت ساری تفصیلات مجیب بن عبداللہ محمد بن سلمان محمد بن نائف کا جھگڑا شروع ہوا اور علماء الفتن کہتے ہیں کتاب الفتن کے جو ماہر علماء ہیں الگ علم ہے دوسرا علم الگ ہے یہ الگ علم ہے کتاب الفتن جب ابو ہریرہ نے فرمایا کہ اگر یہ علم میں تقسیم کر لوں تو آپ میرا گلا کاٹ دو
وسلم بعاهين يعني على الله النبي عليه السلام سير تو برتن علم کے حاصل اما احدهما فبسسته ایک برتن علم کا تو میں نے پھیلا دیا آپ کے ساتھ اما الاخر فلو بسست قطع هذا البلعوم اگر دوسرا برتن میں آپ کے سامنے پھیلا دوں نا تو تم میری گردن کاٹ دو یہ خفیہ ہے عوامی ایک نہیں شاگرد ہو دیں گے پھر وہ ایک شاگرد ہو دے گا کتاب الفطر اس لیے بھی حدیث ضعیف کہہ دے رہا ہوں کیونکہ وہ آیا نہیں کب راوی اس کو کہ بادشاہ کا انتخاب ہوگا اب تین شہزادے لڑ رہے ہیں ابھی لڑ رہے ہیں لیکن جو موجودہ بادشاہ ہے بہت کمزور ہے 90 سال ہو گئی کچھ کرتا ہوتا نہیں ہے پھر اسے جب اس کا انتخاب ہوگا آپ نے نظر رکھنی کیا چل رہا ہے ممکن ہے کہ پھر ان کی لڑائیاں بہت زور و شور پر ہونے لگے اور پھر اس شوال میں اس ذی قعدہ میں پھر اس ذی حجہ میں اور پھر اس محرم میں ہمارے لیے کچھ ہو سکتا ہے کہتے ہیں کہ شوال میں لڑائیاں ہوں گی حج کے ایام شروع ہوتے ہیں حج کا مہینہ ہے شوال سے حجیوں میں لڑائیاں ہوں گی اور کوئی بادشاہ نہیں ہے بادشاہ تو بن گیا تینوں میں سے تو کوئی بن نہیں پایا پوری امت کا خاص طور سے وہاں حاجیوں کا سعودی عرب کا کوئی بادشاہ نہیں ہے افراتفری ہے لوٹ کھسوٹ ہے حاجیوں میں لوٹ کھسوٹ ہوگی اور اس مال کے چھینا جھپٹی میں ایک دوسرے کا قتل کرے اور کوئی بادشاہ کے لیے قتل کرے گا تین میں سے حاجی بنتی جیسے یہ ہونا چاہیے کوئی یہ ہونا چاہیے اس طرح حاجیوں کا قاعدہ میں سال ہو گیا لڑائیاں ہوگی اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میں حاجیوں کا خون منا میں اور ذرہ عقبا میں بہتا ہوا دے رہا ہوں کے بعد ذی حج آئے گا ذی حج کے مہینے میں حج کرنے کے لیے حاجی گئے جائیں گے تو ان حاجیوں میں یاد رکھیے علماء جائیں فرمایا شوال بھی پریشانی کا ذی قعدہ بھی بدحالی کا ذی حج میں بھی خوب افراتفری حاجی حج کر رہے ہیں بہت تھوڑے وہ بھی جی اللہ کے نبی فرمایا محرم میری امت پر رحمت بن کر آئے وہ جو محرم آئے گا محرم کا مہینہ ایسے معلوم ہوگا کہ امام مہدی آنے والے ہیں کون تلاش کرے گا ہم تو بہت دور ہے کہتے ہیں سات علماء علماء السبعہ سات علماء کو تلاش کرنے کے لیے حج کرنے ان دنوں میں جائیں جن دنوں میں یہ لڑ رہے ہیں آپس جائیں گے اور جا کر ان کی نظر ایک آدمی پر پڑ جائے گی اور وہ تینوں سات علماء ہیں وہ تو اصحاب کہف کی طرح جمع ہو گئے بلا ارادہ ہر آدمی اپنی جگہ روحانیت کا امام اس کے ہاتھ پر بھی بہت سارے لوگ غیر شدہ یہ بیعت نہیں جو ہے دوسری بیعت شدہ نیکی تقوی قطوب ابدال وہ سب ہے اس کے اندر سے بات ساری موجود ہے نیکی تقوی والا انہوں نے وہاں گئے حج کے ایام میں بہت تھوڑے حاجی ہیں تھوڑا تفریح ہے دیکھا ایک آدمی ہو اس کا نام محمد ہے والد کا نام عبداللہ ہے پہلا مدینہ میں ہو چکا ہے خاندان ہاشمی ہے اللہ کے نبی نے حلیہ بیان کیا جبہ امام مہدی کی پیشانی چوڑی ہوگی ناک لمبی ہوگی بعض روایت میں ناک درمیانہ ہوگی رب بعض روایت میں گندم بھی ہوگا ہاتھوں میں فاصلہ ہوگا سامنے لسان شیء ان کی زبان میں کچھ کچھ لکنت ہوگی رعایت نہیں ہوگی یہ سات علماء دیکھ رہے ہیں اور اس کو یقین ہو گیا کہ کو پہلے سے معلوم ہوگا نا کتابیں یہ اس طرح کے بیان سنے ہوئے انہوں نے یہ علامات ہو سکتی وہ پھر یقین کرنے کے بعد جا کے ان سے کہیں گے حضرت وقت اور امت کا بہت برا ہے اور انہیں ضرورت ہے ایک بہت عظیم الشان قائم کی اور اللہ کے نبی نے جو فرمایا تھا ہمیں لگتا ہے کہ وہ ساری علامات آپ کی ذات کے اندر موجود ہیں ہمیں بیان کر لیں
اور مت کی رہنے کا ہاں میں نہیں کہیں گے میں بھی نہیں ہوں بھائی کس نے کہا تھا میں بھی میں ایک دین کا چھوٹا موٹا خادم اور انصاری آدمی ہوں بس وہ انکار کر کے وہاں سے نکل جائے اور جس کے لیے یوں پرجو نہ ہوں وہ وکار ہوں يبايعونهم ما بين الركن والمقام انكار کیا نہیں چلو دیکھتے رہے یہاں سے کیا معلوم ہوا جو حقیقی مہدی ہے وہ خود دعوت نہیں کرے گا کہ میری بیعت کرو میں مہدی ہوں فلاں ہوں ان کو تو لوگ علماء وہ بھی ایسے علماء جو بہت پائے گئے وہ کہہ رہے ہیں حضرت آپ مہدی ہو کہہ رہے ہیں میں مہدی ہوں ہم مہدی وہاں سے نکلے حرم سے اور مدینہ آ گئے مدینہ آ کر یہ لوگ بھی حج سے فارغ ہوئے اور یہ سات علماء وہاں سے چل کے اپنے مدینہ آ گئے مدینہ میں آئے اگر بھی دیکھ لیا اپنی اس میں کہا ہوگا کہ یار ایک درخواست اور کر لیتے ہو سکتا ہے یہ آدمی ہو پھر ان کے پاس گئے اور کہا کہ حضرت ہمیں تو لگ رہا ہے کہ آپ ہی مہدی ہیں میں مہدی ہوں مکہ جائے دس ذی الحجہ سے دس محرم تک کا یہ جو وقت ہے یاد رکھیے انہیں ملاقاتوں میں صرف ہوگا خرچ ہوگا گزر رہا ہے اور ان کے کرنے کا وقت آ رہا ہے اور کہتے ہیں کہ پھر محرم کے قریب قریب آئیں گے دس محرم کے قریب قریب یا دس محرم کو ان کی ملاقات ہوگی حرم میں ہوگی دیکھیں کہ وہ رو رہے ہیں دیوار غلاف کعبہ پکڑا ہوا اور اللہ سے دعا کر رہے ہیں اور وہ اللہ کے دیوے نے فرمایا میں ان کے آنسو بھی دیکھ رہا ہوں طبرانی میں ہے کہ میں ان کے آنسو بھی دیکھ رہا ہوں انہوں نے دیکھ لیا تیسری مرتبہ علماء نے اور بیچارے دعا ہی کر رہے ہیں اللہ آپ نے اتنا اونچا مقام دے دیا آپ بھی توفیق دیجئے کہ میں اتنی سارے دنیا کے دشمنوں سے لڑوں ہوں اللہ کو الزام لگا ہوں کیسے ہوگا آپ ہی مدد فرمائیے انہوں نے آپ کو اب تو کہ انہوں نے دے دی وہ آپ نہیں انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے آج بیعت نہیں کی ہاتھ نہیں بڑھایا قیامت کے دن جتنا امت مسلمہ کا خون بہے گا ظلم ہوگا ہم اللہ سے آپ کی شکایت اس وقت امام مہدی کہے گا ہاں اللہ تعالیٰ نے آج کی شب اور آج کی رات مجھے وہ مقام مہدویت عطا فرما دیا ہے صحابی نبی اور صحابی کے بعد یہ مقام ہے مہدویت جو اللہ کی عطا سے آتا ہے حدیث کہتی ہے یصرفہ اللہ فی لیلۃ ایک رات میں اللہ تعالیٰ وہ درجہ وہ عہدہ میں عطا کرے بیعت وہ کرنے کے لیے آئیں گے پھر سات علماء کی بیعت کر لیں گے خاص کے بعد آئیں گے ہاں بین الرکن والمقام حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان انڈیا پاکستان میں نہیں ہمارے یہاں بارش کے کیڑے نکل رہے ہیں اس وقت اپنے آپ کو مہدی کہتے ہیں کچھ کا کچھ کہتے ہیں اور ہمارے بیچارے آپ کچھ پتہ ہی نہیں ہے آپ کو اور مہدی نام کیا ہوگا والد کا نام کیا ہوگا کہاں پیدا ہو گئے کچھ تو پتا ہوگا سب شکار ہو رہے تھے تو بیت الحرام میں مسجد حرام میں حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان عام لوگوں سے بیعت کریں گے اور ان کی تقریر ہوگی اور بیعت کرنے والوں کی تعداد ہوگی 313 میں سوچتا تھا لاک ڈاؤن سے پہلے کہ یار اتنے کم لوگ حاجی تو ہوتے ہی نہیں لاکھوں ہوتے ہیں کم کیسے ہوں لیکن جب لاک ڈاؤن لگا تو اس کے بعد معلوم ہوا کہ یہ 100 بھی ہو سکتے ہیں حاجی اس طرح کا کوئی معاملہ ہو سکتا ہے من عدت اصحاب بدر جو ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے والے صرف 313 وہ بیعت امام مہدی تقریر کرتے ہوئے کہیں گے کہ میں اللہ تعالیٰ کا نظام لایا ہوں میں بدعتوں کو ختم کروں گا شرک کو ختم کروں گا
عدل کروں گا انصاف کروں گا مظلوموں کی مدد کروں گا تم میرے ساتھ دینے کے لیے تیار ہو اس پر اگر جان جائے تو جان دینے کو بھی تیار ہو تو وہ سال 313 کہیں گے حضرت ہم تیار یہ چھوٹا سا قافلہ ہوئی حضرت بدر والا 313 والا چلا وہاں سے وہاں میں مہدی آ کر کیا کریں گے سجادہ رشید ہوں گے کوئی بہت درس دیں گے دیں گے کیا کہ وہ جو آج کل کے نکل رہے ہیں لوگ وہ کیوں جاتے ہیں وہاں نکل کے ہاں مہدی جب نکلیں گے تو چھپیں گے ان کے نام کا وارنٹ بے شک جاری ہوگا دنیا کفر کی طرف سے لیکن پھر بھی وہ چھپیں گے وہاں سے نکلے اور ایک دشمن تھا شام میں اتنا پر پھیلا رہا تھا وہ جو بچوں والا دشمن ہے وہی دشمن سفیانی نام کا ہوگا ان کو معلوم ہوگا کہ ایک آدمی آ گیا ہے اب یہ جب آگے آئے گا تو ہم ہماری حکومت ختم ہو جائے گی پہلے اس کو ختم کرو جیسے وہ فرعون نے سوچا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وہاں حدیث شریف اور آپ نے یہ بات یاد رکھنا ہے شروع سے ابھی تک کی کوئی بات یاد نہ ہو تو کوئی مسئلہ ہے لیکن یاد ہونا چاہیے نام پیدائش یاد ہو ہی گیا آپ کو ماشاء اللہ لیکن یہ یاد رکھنا ہے کیونکہ یہ ایسی علامت ہے کہ رائے وہاں والوں کو بھی معلوم ہو جائے یہ بات اگر یاد کریں گے یہاں بیٹھے بیٹھے آپ کو معلوم ہوگا یہ بات سچا آدمی کیا ہوگا جب وہاں سے نکلے گا وہ بیٹھ کر کے سفیانی نام کے ایک منافق اور دشمن اسلام آدمی کو جب پتہ چلے گا کہ ایک آ گیا ہے وہ حدیث کہتی ہے حضرت عائشہ جی کہ 12,000 کا لشکر بھیجے گا وہ ان کے خلاف کو ختم کر دیں گے اور وہ لشکر شام سے چلتا ہوا آئے گا اور مدینہ کے پاس ایک میدان میں آئے گا اس میدان کا نام ہے بیدا با یا دال الف حمزہ بیدا مقام بیدا نام ہے اس میدان حدیث شریف میں ہے کہ وہ 12,000 کا لشکر اس مقام بیدا میں آئے گا اس میدان میں آئے گا مدینہ کے پاس اور پورا کے پورا 12,000 کا لشکر زمین میں دھسا دیا جائے صرف دو آدمی اس میں زندہ رہے ایک آدمی تو اس کو جا کر بولے گا وہ منافق آدمی ہماری پوری فوج دھس گئی زمین اور ایک آدمی امام مہدی کو خوشخبری دے گا کہ آپ کی کرامت ظاہر ہو گئی ہے اللہ نے دشمنوں کو زمین میں دھسا دیا ہے جو واقعہ ہے نا اس کی لگی ہی ہیڈ لائن میڈیا یا اس میں جو بھی میڈیا ہوگا نیٹ ہو موبائل ہو کیا ہو اخبار ہو اس سے آپ کو یہاں پتا چلے گا کہ ایک یہاں لشکر نکلا تھا وہ پورا کا پورا لشکر زمین میں دھس گیا ہے آپ نے یقین کر لینا ہے کہ جس کے لیے دھسایا گیا ہے وہ سچا ہے وہ کیا ہے سچا میں نہیں حضرت عائشہ نے فرمایا یا رسول اللہ وہ 12,000 کے 12,000 زمین میں دھس جائیں گے اس میں کچھ ایسے بھی بیچارے مسلمان ہو سکتے ہیں جو زبردستی اس نے شامل کر لیا ہوگا تو پھر اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پھر وہ اپنی نیتوں پر اٹھائیے باب اعلیٰ نیت ہی قیامت کے دن اللہ ان کی نیت دیکھیں گا اور فیصلہ کریں بس 12,000 کا لشکر زمین میں دھنس گیا اور دنیا کے کونے کونے میں خبر چل گئی بھائی ایک کیا آ گیا ہے اور اب سارے لوگ دنیا کے لوگوں کی طرف جا رہے ہیں مسلمان جد کر رہے ہیں اس سے ان کی تعداد بڑھنا شروع ہو جائے 1,000 سے تو لاکھ ہو جائے گی اور علامت ہوگی جس سے کروڑ بھی ہو سکتے ہیں یہ جو بنی اسرائیل ہے کے پاس ایک صندوق تھی جو صندوق تھی اس کے اندر انبیاء کرام کی کچھ پاکیزہ متبرک چیزیں بابرکت چیزیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اس میں ہوتا تھا لاٹھی حضرت ہارون علیہ السلام کا جلبہ ہے اسی کا امامہ ہے اسی کا کچھ وہ صندوق بنی اسرائیل میں یعنی عیسائیوں کے یہاں یہودیوں کے یہاں بہت معتبر تھا اتنا معتبر تھا وہ جب کسی سے جنگ کرتے تھے
وہ صندوق سامنے رکھتے تھے اور اس صندوق کی برکت سے اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ جیت عطا کرتے ہمیشہ جیت جاتے تھے ہوتے تھے وہ صندوق اللہ نے بھی اس وقت اٹھایا ہوا ہے امیر الملائکہ کہتے ہیں کہ وہ صندوق امام مہدی کے لیے آسمان سے اتارا جائے گا اگر وہ صندوق اتارا جاتا ہے عیسائیوں کو پتا سنجیدہ سمجھدار جو ضد نہیں کرتے ہیں ایسے عیسائی جب دیکھیں گے کہ یار اس کے اندر ان کے پاس تو وہ بات آ گئی جو ہماری لوگوں نے لکھی ہے کتابوں میں وہ چیز ان کے پاس کبھی یہ بندہ سچا ہے اس طرح پھر بہت سارے سنجیدہ عیسائی بھی ان کے لشکر میں ایمان قبول کر کے داخل ہو جائیں گے اس طرح لاکھوں سے کتنی تعداد ہو گئی کروڑ ہو جائے گی اب مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ امام مہدی آ کر کریں گے جنگ چار جنگ عظیم الشان جنگیں ہوگی ذکر کرتے ہیں اس کے بعد مختصر دجال دجال کا ذکر کرتے ہیں کہتے ہیں کہ تغزونا جزیرۃ العرب کہ بھائی جنگ کا مطلب سن کے ڈر تو نہیں رہتا ہاں ڈرنے کا نہیں تو وقت پہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا تغزونا جزیرۃ العرب ہاں مہدی نکلے سفیانی کا لشکر آیا زمین میں دھنس گیا امام مہدی نے پھر اپنا کام شروع کیا جن کی تعداد لشکر کی ہے اس قسم کے ان کے پاس اسباب ہے وسائل ہے وہ سارے اسباب لے کر وسائل لے کر وہ لڑنے کے لیے چلے گئے مہدی جنگ ہوگی ان کی جزیرۃ العرب کے حکمرانوں سے آج کے جو سعودی عرب کے حکمران ہیں وہ خلفاء راشدین والا نظام نہیں چلا رہے ہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ والا حضرت عمر والا حضرت عثمان والا حضرت علی والا مہدی آئے گی کس لیے مکمل اسلامی نظام یعنی جہاں ہر ایک کے ساتھ حتیٰ کہ جانوروں کے ساتھ بھی انصاف ہو اس لیے پہلی جنگ ہوگی اور اللہ تعالیٰ بہت جلدی ہو پتہ عطا فرما دے گا اور وہاں پورے جزیرۃ العرب میں اللہ کا پیارا سا نظام قائم ہو جائے وہاں سے چلا لشکر فرمایا مسلم شریف میں تم متغزونا فارسا پھر تم جنگ کرو گے فارس والوں سے زمانے میں فارس کہتے تھے آج آج کے زمانے میں ایران کہہ رہے ایران والوں سے فارس والوں سے جنگ کرو گے فجر تبو اللہ تعالیٰ وہ بھی جلد ہی دریافت کر دے گا ہاں مہدی جب ظاہر ہوئے ہیں نا اس کے بعد ان کی زندگی ہے صرف 7 سال ایک روایت پہ اور 9 سال دوسری روایت وہ 20 سال نہیں رہیں گے کیا ہمارے یہاں بہار میں ایک شخص تھا شکیل نام کا اس کے باپ کا نام حنیف اسے سمجھا کہ میں مہدی ہوں دلی گیا اور دلی جا کر اس نے مدینہ کا لفظ سمجھا کہ مدینہ کا معنی شہر ہے دلی شہر سے کرتے ہیں وہ لینا مدینہ یعنی شہر سمجھا دلی جا کے اس نے کہا اعلان کیا کہ میں مہدی ہوں وہاں سے پھر یہاں ہمارے اورنگ آباد قریب میں ایک بستی آباد کی اس نے بڑے گاؤں میں بدبخت کا کہنا یہ ہے کہ میں مہدی ہوں میں ہی عیسیٰ ہوں میرے سامنے دجال آ گیا اس نے پوچھا کہ بھائی دجال کہاں ہے کہتا ہے یہ جو ٹیکنالوجی ہے نا یہ دجال ٹیکنالوجی دجال ہے کوئی دجال تھوڑی انسان جبکہ حدیث میں بھی دجال کے تذکرے میں آیا گیا کہ دجال انسان ہے ماں باپ سے پیدا ہوا ہے 30 سال تک اس کے امی اور ابا کو اولاد نہیں 30 سال کے بعد یہ بڑے میاں آ گئے جو ہماری آزمائش کے ذریعہ بننے والے ہیں کہتے ہیں کہ امام مہدی 7 سال یا 9 سال میں آنے کے 2 سال تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وزارت کریں گے یعنی 6.5 سال یا 4.5 سال میں ہی اتنا بڑا کام کریں بہت بڑا کام حضرت اللہ پتہ کیا فارس پتہ کیا اور اب چلے ہیں کدھر تم متغزون اور روما فیلتقوها اللہ تم عیسائی اور ان کی پوری فوج سے لڑائی کرو گے اور فرمایا کہ وہ جو عیسائی لوگ آئے گی نا لڑنے کے لیے اس ساتھ پوری دنیا میں اور ان کے 80 جھنڈے ہوں گے رانی نہ رو جاتا 80 جھنڈے یعنی 80 ملک اور
تحت كل راية 12,000 ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 کا لشکر ہے اسی ملک حملہ کرنے آئیں گے امام مہدی کے خلاف ہر ملک کی 12,000 کی فوج ہے کل 960,000 کی فوج ہے 1,000,000 کی فوج ہے یعنی یوں سمجھ لیجئے کہ دنیا کفر نے اب سوچا ہے کہ آخری معرکہ لڑ لو اس کے بعد تو کچھ بچے گا نہیں وہ اپنی پوری تمام تر طاقتیں لے کر فضائی ہوائی خلائی فلاں فلاں ہر قسم کی طاقت لے کر آئیں گے کہاں آئیں گے اللہ کے نبی فرمائے گئے ذلتنا الروم اعماقا ودابقا روم ضرور بالضرور اعماق اور دابق کے مقام پر جج کرنے کے لیے آئے گا روم یعنی عیسائی لوگ یہ جو امریکہ ہے نا عیسائی جہاں حدیث میں روم والا ہے امریکہ برا دوست صحیح مذہب ہے جہاں ملک ہے شہر شہر حلب ہے حلب کے پاس ایک میدان ہے اعماق اور دابق نام کی بستیاں بھی ہیں میدان اعماق اور دابق کے میدان میں 80 جھنڈوں کے ساتھ 960,000 کی فوج کے ساتھ عیسائی لوگ اپنے تمام چاہنے والے مدد کرنے والوں کے ساتھ آ جائیں گے اور مہدی کو ختم کریں کیونکہ وہ سوچ رہے ہیں چچا بھائی وہ بھی پتا ہو گیا ہمارے کٹ پتلی لوگ تھے ان کو تو زیرو کر دیا ہے ہم چلو کچھ کرتے ہیں یہ سوچ کے وہ آئیں مسلمان بھی لاکھوں ہیں کروڑوں ہیں وہ بھی آئیں گے اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مسلمانوں کی جو جماعت ہے اس کی تین گروہ ہو جائے گی ایک تو منافقین ہوں گے کہیں گے اتنی بڑی ٹیکنالوجی سے کون لڑے گا مسلمانوں سے تو ہو ہی نہیں سکتا یہ سب ہمارے پاس تو یہ نہیں ہے اس طرح کی تو آج کل بھی باتیں چلتی ہیں منافقین نکل جائیں گے اور اللہ کے نبی نے فرمایا کبھی ان کی توبہ قبول نہیں ہوگی ہمیشہ کفر پر رہیں گے دوسری جماعت ہوگی جو بیچارے چاند کی بازی لگا کر شہید ہو جائیں وہ افضل الشہداء بن جائیں شہیدوں میں افضل ترین شہید تیسری جماعت جو ان کے ساتھ رہ جائے گی وہ اللہ تعالیٰ ان کو فتح عطا کرے گا جیت ہو جائے گی ان کی اور وہ تم ملا یفتنون ابدا کبھی بھی فتنے میں نہیں پڑے گے ہمیشہ ہدایت پر رہیں تین دن جنگ ہوگی چوتھے دن فتح ہوگی اور جب وہ فتح ہو گئی اس کے بعد پوری دنیا میں اسلام غالب آ جائے وہاں سے وہ اپنے بڑے بڑے طبیعت یافتہ لوگوں کو دنیا کے دوسرے علاقوں کو فتح کر کے بھیجیں گے وہ خود نہیں آئیں گے جگہ ٹائم بھی نہیں 4 سال ہے اور ہو گیا 6 سال 6.5 سال کہتے ہیں کہ اعماق ایک روایت میں ہے اعماق دابق فتح ہوگا اس کے بعد روایت میں ہے کہ 6 مہینے میں دجال نکلے گا بعد میں ہے کہ 6 سال نکلے گا اگر 6 سال میں نکلتا ہے تو اس کا مطلب یہ 4 اور 5 علاقے تو بہت ہی مہینوں میں پتہ ہو جائے گا بہرحال پوری دنیا میں اپنے اپنے تربیت یافتہ لوگوں کو بھیجا فتوحات ہو گئی اسلام کا ایسا رفع ہو گیا ایسا نظام قائم کر دیا ایک آدمی مال لینے کے لیے آئے گا اور اس کو کہیں گے امام مہدی جتنا رائے تم لے سکتے نا اتنا لے جاؤ چلو ان کے زمانے میں کوئی قبول کرنے والا نہیں سب کی حالت اچھی ہو جائے وہاں سے چلیں گے چوتھی جنگ ہوگی چوتھی جنگ ہوگی قسطنطنیہ استنبول ان کی کا استنبول کہہ لو اسے جنگ ہو سکتی اور یا پھر بچا ہوا یورپ اسے جنگ دونوں مراد ہو سکتا ہے یہ جنگ فرمایا بغیر ہتھیار کے کسی چیز کے بس ذکر سے ہوگی ذکر تصویر سے ہوگی وہاں آئے گا لشکر جو دنیا جیسا بول کی دیوار کے پاس وسیل کے پاس وہاں داخلی میدان میں آ کے ہوں میں آ کے ایسے داخل بنے سب داخل داخلی آئیں گے ذکر کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کی برکت سے وہ دیوار گرا دے گا اور یہ سب لوگ اندر داخل ہوں اور کہتے ہیں کہ مال غنیمت بہت مل رہا ہوگا ایسا لگتا ہے کہ یہ کوئی یورپ کا بہت بڑا کیپیٹل ہوگا اسے تو ملے گا مال
अरे गनीमत मुसलमान हासिल कर रहे हैं, चौथी जंग हो गई बगैर हथियार के, वसूफ है इतने में कोई आवाज लगाने वाला आवाज लगाएगा कि दज्जाल आ चुका है, उनकी आवाज सुनेंगे मुसलमान और उल्टे पांव पलटेंगे। वो जो फतुहात हुई है पूरी दुनिया में इस्लाम के हवाले, वो सिमटना शुरू हो चुका है। तो सिमटते सिमटते, क्योंकि दज्जाल का फितना आ गया, दज्जाल की फितने की अलग पॉलिसी है मुसलमान अल्लाह की तरफ से। इमाम मेहदी से कहा जाएगा कि अब आपने मुकाबला नहीं करना, आप नहीं कर सकते, इसके वास्ते हम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेंगे स्पेशल। फैल गया था पूरी दुनिया में, फिर सिमटा। कहते हैं दज्जाल निकलने की आवाज आई, हालांकि झूठा झूठी आवाज होगी, पहली आवाज झूठी होगी। मुसलमानों ने इसका गौर से सफर शुरू किया शाम का, जाना पकड़ो और नियत से सफर करते करते जब शाम के दरवाजे पर पहुंचे, ताकि हजरत दज्जाल निकल जाए। और दज्जाल जब निकलेगा तो इमाम मेहदी का फिर यही काम होगा कि आपने दज्जाल कर के फितने से उम्मत को बचाना है। दज्जाल के निकलने से पहले क्या होगा? दज्जाल के निकलने से पहले कहते हैं 3 साल कहर और खूब आलम ताली हो जाएगा पूरी दुनिया में। पहले साल आसमान अपनी एक तिहाई बारिश रोकेगा, जमीन अपनी एक तिहाई पैदावार रोकेगी। दूसरा साल आएगा, जमीन और आसमान दोनों अपनी आधी बारिश या आधी फसल रोक दे। तीसरे साल तो कुछ भी नहीं होगा, आसमान से बारिशें बरसेगी ना जमीन से कोई पैदावार होगी, ताली हो जाएगी। ऐसे हालत में इमाम मेहदी वहां जाएंगे शाम में, तो वहां हदीस कहती है कि वहां फिर हमारा हेड क्वार्टर होगा ऊंता शहर, ऊंता गैन वाव और हा, ऊंता शहर भी हालत के पास। वहाँ जाएंगे, जितने उनके साथ मुसलमान होंगे उन सबको वहाँ रखेंगे, और दज्जाल का फितना है, दज्जाल आएगा दुनिया में और आने के बाद 1 साल 2 महीने 14 दिन रहेगा, 1 साल 2 महीने 14 दिन दुनिया में रहेगा। इतने दिनों तक वहाँ रखना है मुसलमानों को और उनके खाने पीने का इंतजाम करना है। वो चूँकि इमाम मेहदी है तो उसने तदबीर से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह के अयाम में जैसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने किया था उस तरह इंतजाम कर। फिर दज्जाल आ गया। अब सवाल यह है कि दज्जाल कब आएगा, दज्जाल कौन है, क्या है, तो मुख्तसर में जिक्र करता हूँ बातें। सबसे पहली बात तो यह है कि दज्जाल इंसान है, टेक्नोलॉजी नहीं, इंसान है लेकिन ताकत उसकी जिन्नात से ज्यादा है, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपने कुछ तसर्रुफात खास काम उसको दिए, जैसे पैदा करना, आ देना, अच्छे बता देना। इससे क्या होगा, आदमी जब देखेगा तो फितना में मुब्तला हो जाएगा। तौर पर हदीस में है, एक आदमी के पास जाएगा दज्जाल, कहेगा कि तुम्हारे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। जी क्या तुम मुझे खुदा मानोगे अगर मैं तुम्हारे बाप को जिंदा कर दूं? फिर वो आदमी कहेगा बिल्कुल मानूंगा। कहते हैं वो शैतान से कहेगा, शैतानों से कहेगा भाई एक आधा शैतान इसके बाप की शक्ल में आ जाए। अगर शैतान उसके बाप की शक्ल में आके खड़ा हो और ये मियां उसको निपट के रोना शुरू, दज्जाल उसको कह रहा है मान लिया बेशक आप हमारे रब हैं, नऊज़ु बिल्लाह। आजू की बात है, ये टेक्नोलॉजी आ चुकी है दुनिया में, मुर्दा जिंदा करने की टेक्नोलॉजी आ चुकी है, बमाना इस माना में आ चुकी है। अभी 2-3 साल पहले इन्होंने एक कैमरा निकाला है, इन्होंने उसको आजमाया भी है। चाइना की एक औरत थी, उसकी बेटी का इंतकाल हो गया, उसको औरत को देखे कहा कि तुमको अपनी बेटी से मिलना है। उन्होंने कहा कौन नहीं चाहेगा भाई, अपने मरे हुए लोगों से मिलना कौन नहीं चाहे। वो मखसूस किस्म के चश्मा लगाते,
इतना मोटा लगा देते हैं जब आप कुछ चश्मा लगाते हैं चश्मा नहीं हो कुछ और है लेकिन मैं चश्मा के आप चाहे इतना मोटा सा वो लगा देते हैं उसके अंदर जब आदमी देखता है तो इस दुनिया से निकल जाता है बाप है चश्मा बनाना वो कंप्यूटर हो गया लेंस वाला उसके अंदर क्या नजर आ रहा है उसके अंदर उसी की टेक्नोलॉजी से उसकी बेटी बनाई हुई है बेटी आ रही है कार्टून होगा आ रही है माँ से हाथ मिला रही है बाहर हम देख रहे हैं उस औरत को तो वो तो खाली हाथ मिला रही है उसको और चश्मे के अंदर से क्या नजर आ रहा है कि मैं उन बेटी के सामने हूँ बेटी आई उससे हाथ मिलाई और रोना शुरू कर दी कहते हैं कि इतना बेहाल हो गई खरीद था कि वो फट जाता है बस दुनिया में बाद को कहते हैं कि ऐसी टेक्नोलॉजी आई है कि जो फ्रिज में अपने मुर्दों को आजकल रख रहे हैं किसी भी वक्त अपना मसीहा जब दज्जाल आएगा ना तो उसमें वो डाल देगा वो जिंदा कर देगा तो बहरहाल मकसद ये है इतना खतरनाक है इतना खतरनाक है इतना खतरनाक है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि हर नबी ने दज्जाल के फितने से अपनी कौम को डराया है जब सहाबे किराम के दरमियान अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम दज्जाल का तज़किरा करते हैं और मजलिस खत्म होती ना तो पीछे झाड़ियों में देखते कि कहीं यहीं से कहीं निकल के तो ना आ जाए इतना खौफ ज़्यादा हो जाए क्योंकि वाय वहाँ वाले दज्जाल के मुखालिफ है उसने यहाँ के सारे खेत बज्जर कर दिए उसके पास इतना पावर है हमारी आजमाइश के लिए अल्लाह ने दिया है लेकिन है यहाँ भूख तारी हो गई बिलफर्ज मिसाल दे रहा हूँ यहाँ के सारे खेत उसने कर दिए जी बज्जर कर दिए पानी के लिए दाना नहीं पानी के लिए खतरा नहीं वो प्यास परेशानी एक दिन तो बर्दाश्त हो गया दूसरे दिन तो बर्दाश्त हो गया तीसरे दिन तो बर्दाश्त हो गया चौथे दिन जबरदस्ती बर्दाश्त हुआ पांचवें दिन तो बिलबिलाने लगे बच्चे माँ बीवी घर वाले आपने सबकी का रोना देखा सबका परेशान होना देखा घर के अंदर तो आपने सोचा यार आप कहीं से रोटी लाओ इंशाल्लाह इस ख्याल से हिम्मत करके आप घर से निकले और सामने ही दज्जाल रोटियों का पहाड़ लेकर खड़ा हुआ है कहता है उसको दूंगा जो मुझे खुदा माने कहते हैं कि बाज़े लोग जानते बूझते दज्जाल से रोटी देंगे और जब लोग उनसे कहेंगे यार ये तो दज्जाल है झूठा है फरेबी है कौन से रहते हो तो वो कहेंगे उधर बसर कैसे होगा हमको ये याद रखना है कि हम मर जाएंगे भूख से लेकिन दज्जाल को खुदा नहीं मानेंगे तो हमारा अल्लाह ही है बहुत शदीद फितना है किसी की दज्जाल से मुलाकात हुई है दुनिया में जी हाँ हुई है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिम शरीफ की बहुत लंबी हदीस में खुलासा उसका जिक्र करता हूँ कहते हैं एक आदमी थे नसरानी आदमी थे ईसाई आदमी थे वो सफर पर निकले समंदरी सफर पर ताजिर थे बहुत बड़े ज्यारत की नियत से निकले सफर करते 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 वो एक रास्ता भटक गए रास्ता भटक कर उनका जजीरा तो एक जजीरे पर उनका जहाज रुक गया पानी का जहाज रुका मर गए ये लोग तलाश करने के लिए कि कोई बंदा मिले कोई इंसान मिले जब रास्ता पूछेंगे और बस लौटेंगे सर किधर आ गए बहुत रास्ता भटक गए एक महीने तक कहते वो घूमते रहे समुद्र उसके बाद क्या पहुंचे साहिबा बिनत बहु शहर अरे हमारे साथ समंदर ने खेला एक महीना तो इधर फेंक रहा है इधर फेंक रहा है वहां गए देखा झाड़ियों में इंसान नजर आ जाए एक जानवर नजर आया इसके बदन पर इतने बाल हैं उसका सर और उसकी कमर नजर ही नहीं आया बालों में ठप्पा हो उस जानवर ने इंसानों की तरह इनसे बात करना शुरू कर दिया अरे हमने जब ये सुना तो गौर कर लिया क्या बड़ा है इंसान है जिन्नात है बात भी करता है उसने कहा कि घबराना नहीं हाँ ये जो गिरजा है आगे घर है हाँ एक आदमी है जो आपसे मुलाकात करना चाहता है ताजुब बहुत किया ये क्या की बात हो गई
आदमी है तो इंसान ही होगा, ये सोच के वो आगे बढ़े। आगे वो गिरजा घर में गए, देखा एक बहुत लंबा चौड़ा अकबर आदमी है जंजीरों में जकड़ा हुआ है। और उसने कहा कि आप कौन? सवाल किया, दिनों ने कहा कि हम इस तरह ताजिर हैं, आप रास्ता भटक के आ गए। उस आदमी ने कहा जो जकड़ा हुआ है कि मैं आपको बताऊंगा कि मैं कौन हूं, लेकिन मेरे पहले तीन सवाल के जवाब दो। उससे पहले ये याद रखिए, जो जाने वाले हैं ये सहाबी हैं, बाद में सहाबी बनेंगे, का नाम है हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह अन्हु। उसने कहा वो झगड़े में आदमी ने, खजूर का बाग था, उसका नाम था नखले बैसान, उसमें खजूरें हैं। जब पूछ रहे थे जब तो उसमें खजूरें, तो उन्होंने कहा कि हाँ खजूरें हैं। उसने कहा कि आप करीब उसकी खजूरें खुश्क हो जाएगी, वो बाग उजड़ जाएगा, जब वो बाग उजड़ जाएगा मेरे आने की आलामत। इस वक्त नखले बैसान इसराइल के कब्जे में, उनके इलाके में बाग है खजूरों का। पहले तो बहुत इतना बड़ा था कि पूरी दुनिया में वहां से खजूरें जाती थी, लेकिन इस वक्त उस बाग में चंद खजूर के दरख्त है भी कि नहीं है पता। तस्वीर देखना, नखले बैसान सर्च करना यूट्यूब पर, इंटरनेट पर, तो नजर आएगा उजड़ चुका है, आलामत पूरी हो गई। दज्जाल के आने की एक अलामत तो होगी खुसूर दुनिया पर हमारी पता होगा, दूसरी अलामत होगी बैसाख नाम के खजूर के बाग का उजड़ जाना। मैं उर्दू में बोल रहा हूँ आप लोगों के लिए। दूसरा उसने कहा कि बुहैरे तबरिया में पानी है, बुहैरे तबरिया एक नहर है, बड़ी नहर है, कई नहरें वहां आकर गिरती है, कह नहरों की उसको कहते हैं, बहुत बड़ा नहर, नहर का और पानी का चश्मा है। उन्होंने कहा कि अभी तो अपनी पानी है अच्छा। उसने कहा कि आन करीब उसका पानी भी सूख जाएगा, इस वक्त उसका पानी सूखेगा तो मैं मेरे आने की आलामत होगी। इस वक्त आप मोबाइल से अगर सर्च करते हैं बुहैरे तबरिया, तो मेरे अगर 12 फुट चलता था तो अभी 4 फुट भी बमुश्किल बहता है, इतना खुश्क हो चुका है, करीब है कि मुकम्मल खुश्क हो जाए, ये दज्जाल के खुरूज की अलामत है। तीसरा उसने कहा कि एक चश्मा है, उसका नाम है ऐन ज़ुहर, ऐन के माने चश्मा, ज़ुहर हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी का नाम है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी की खबर है उस चश्मे के पास, इस वजह से उस चश्मे का नाम भी पड़ गया ऐन ज़ुहर। ये ऐन ज़ुहर दुनिया से कब खत्म हुआ कुछ पता नहीं है, अभी इसका दुनिया में वजूद नहीं है। उस आदमी ने कहा जो झगड़ा हुआ है कि वो जो ऐन ज़ुहर होगा ना, जब वो सूख जाएगा तो मैं आऊंगा। उसने कहा कि नबी आने वाला था सरब में, मदीना में, क्या वो आ गया? वो तो नसरानी थे, जब ईसाई थे ना, वो कहने लगे हाँ सुना है यार, इस तरह की कोई बात सुनी है। उसने कहा जो आदमी मेरे फितने से बचना चाहता है वो फौरन उस नबी की इत्तबा करे, ये कि जब मैं आ जाऊंगा तो फिर हो जाएगी। और फिर उसने कहा कि मैं मसीह दज्जाल हूं, और ये आलामत जब हो जाएगी तो मैं बाहर निकल के फितना बर्पा करूँ। आलामतें मैंने जिक्र की दज्जाल की, निकल गई उसको दुनिया का फतह होना, बुहैरे तबरिया का सूख जाना, नखले बैसान का उजड़ जाना, ऐन ज़ुहर का खत्म हो जाना, तकरीबन सारी पूरी होगी। उसको दुनिया तो फतह हो गई, मां महीने के दो दज्जाल आएगा तो इतना बर्पा करेगा। दज्जाल का माना ही धोखा फरेब, कहां से निकलेगा सवाल, दज्जाल निकलेगा कहां से? रिवायत बहुत मुख्तलिफ है, रास्ता उसका ये है कि अस्फहान नाम का एक शहर है ईरान, उस शहर की एक बस्ती है यहूदिया के नाम से, यहूदिया उसका नाम ही यहूदी बस्ती,
कहते हैं कि यहूदिया नाम की बस्ती से वो निकलने वाला है अस्फहान के 70,000 यहूदी उसके साथ हैं ईरान तो वैसे भी आधा यहूदी है 70,000 यहूदी उसके साथ होंगे अलैहि मुत्तया ऐसा सब्ज रंग की चादर है उनके ऊपर हरे रंग की चादर सर पर होगी बदन पर होगी वहां से दज्जाल निकलेगा अच्छा दज्जाल का हुलिया भी याद रखना है ये से भी बहुत धोखा हो रहा है अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दज्जाल की 22 आंख मुकम्मल बंद है इसे इसके अंदर रोशनी नहीं और दाई आंख अंगूर की तरह निकली हुई है उसके अंदर भी अधूरी रोशनी खराब है जो दानी आंख है वो अंगूर की तरह बिल्कुल बिछकी हुई है जैसे हम अंगूर को दबाते हैं तो कैसा हो जाता है उस तरह की आंख है यानी बस शक्ल आती है फरमाया कि वो लाई का दावा करेगा अल्लाह के मेरे फरमाया कि लेकिन खुदा तो कहना नहीं ये तो कहना हो आपने मोबाइल चलाने वाले होंगे इंटरनेट चलाने वाले इसमें से होंगे बहुत सारी चीजें नजर आती यहूद और नसारा क्या कर रहे हैं एक आंख को कर रहे पॉपुलर मशहूर करना चाहते हर बार जब कोई चीज दिखाई जाए ना किसी को हर बार देखेंगे देखेंगे उनकी अहमियत आती है क्या आती है अहमियत आती फिल्मों में बड़े बड़े एक्टर होंगे मुल्कों के बड़े बड़े वजरा होंगे एक आंख की को शो करेंगे बताएंगे शर्ट पर बताएंगे चीजों पर बताएंगे फिल्मों में बताएंगे ऐड में बताएंगे आखिर ये जो ऐप है बद शक्ल का वो हुनर लगे अच्छा लगे यार ये एक अच्छी चीज है ना उसमें उसकी बुराई खत्म करने के लिए उसको बार बार क्या कर रहे हैं उसको मालूम है हमारा जो सिहा नाउज बिल्ला आने वाला है यहूदियों की एक आंख का है वो एक आंख का दो आंख का एक आंख खराब है एक आंख अधूरी है कहते हैं कि दज्जाल निकलेगा इराक में आएगा वहां से इराक में आएगा कुछ दिन तक बाजों ने कहा कि दावा करने से पहले कुछ दिन तक मौलवी बनेगा वो क्या करेगा मामत करेगा मामत तो नहीं करेगा यही काम करेगा कहते हैं तकरीर करते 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 तकरीर करते करते कहेगा कि क्या तुम मुझे खुदा मानते हो इंसाफ करने वाला हूं मैं ऐसे मैंने तुम्हारी रहबरी की क्या आप भी मुझे तुम खुदा मानते हो नबूवत का दावा करेगा पहले फिर खुदाई का दावा करेगा उसके बाद फिर फसाद करना शुरू कर देगा और वहां पहुंचेगा फसाद करता करता पूरी दुनिया में फसाद मचा दिया उसके बाद पहुंचा कहां हदीस शरीफ में फरमाया कि जब दज्जाल निकलेगा ना तो तीन जगह आपने जाना है तीन जगह दज्जाल काफिला नहीं कर सकेगा मक्का में हाँ मक्का में जाने के लिए पहुंचेगा तो एक फरिश्ता वहां खड़ा होगा या फिर जैसे ही कोशिश करेगा उसको मारेगा तो दज्जाल वहां से आ जाएगा इसी तरह मदीना में जाने की कोशिश करेगा मदीना पर भी एक फरिश्ता होगा एक जगह मिकाईल होंगे अलैहिस्सलाम एक जगह जिब्राईल अलैहिस्सलाम होंगे उसको वहां से भगा जब वो दो जगह से मायूस हो गया तो तीसरे जगह उसको याद आए कि यार इमाम मेहदी है वहां पुरानी जगह पर शाम में हाँ मेरे को पता चला तो उन्होंने फौज तैयार करना शुरू कर दी कि चलो जी वो आ रहा है तो तैयारी करते पहुंचा शाम में होता शहर के पीछे किसी मैदान में ये क्यों इसके साथ भी बहुत सारे यहूदी हैं सरदार तो आसमान के हैं हाँ मेहंदी की तैयारी कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि कैसे होगा मेरे पास तो इतनी ताकत है मैं तो ठीक है मैं लोग हरा चुका हूँ लेकिन दज्जाल को तो इतने में कहते हैं लेकिन क्या होगा दिवस की मस्जिद में फजर की नमाज के लिए मुसलमान जमा होंगे इसी तरह उमावी जामा मस्जिद उमैया ने बनाई थी मुसलमान जमा होंगे फजर की नमाज की इकामत हो गई इमाम मेहदी यहाँ चले गए नमाज पढ़ने वाला ने यहाँ इकामत पढ़ ली और उधर से फजर के बाद अब जंग करना है तैयारी हो रही है
قامت ہوئی اور آسمان سے زرد اور پیلی چادروں کو اوڑھ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام دو فرشتوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے اتریں گے. دمشق میں ایک بہت بڑا مینارہ ہے, اس مینارے پر اتریں گے. مسجد کا مینارہ نہیں, الگ سے ایک مینارہ ہے. لوگوں سے کہیں گے سیڑھی لاؤ, لوگ سیڑھی لیں گے, اس پر سے اتریں گے اور سیدھا نماز کو آئیں. پہلا کام نماز, اتنی اہمیت نماز. آئیں گے اور سیدھا یہاں مسلمان کتنے خوش ہو جائیں گے سوچیے. ایک سال دو مہینے 14 دن سے دجال کا فتنہ اور اس کی خبریں سن رہے ہیں اور پریشان ہیں کہ کہیں ادھر سے آ جائے, نہیں ادھر سے آ جائے. اور اس حیبت کے عالم میں, خوف کے عالم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ جائے, کتنی خوشی کی بات. آتے ہی نماز کے لیے آئیں گے. حضرت امام مہدی ہے, نہ نبی ہے نہ صحابی ہے, مستحید اور جدید ہے بس. وہ بھی دیکھ لیا, انہوں نے بھی دیکھ لیا ایک نبی آ گئے. اکرام میں وہ پیچھے ہٹیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے نماز تو آپ پڑھیں, امامت آپ کے لیے کہی گئی اور آپ میں سے بعض بعض کے امام ہو سکتے ہیں. میں بھی چونکہ اسی شریعت پر عمل کرنے آیا ہوں, شریعت تو نہیں ہے ادا ہوں. ایک نماز امام مہدی آگے پڑھائیں گے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیچھے, اور اس کے بعد تیاری ہوگی کس کے خلاف. دنیا کی آخری جگ ہے, یہودی ہیں 70,000 اور کم ویش ادھر ادھر کی بھی ہوں گے دجال کے ساتھ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ گئے, حضرت امام مہدی نے ان کو سب سنا دیا, اس طرح اس طرح تمام چیزیں ان کے حوالے کر دی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمان لشکر لے کر دجال کے پیچھے چلے. اب جو ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دجال پر نظر پڑی, دجال آیا تھا امام مہدی کے واسطے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی صرف نگاہ میں اتنی طاقت اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے گا کہ اس نگاہ کی برکت سے ایسے پگھلنا شروع ہوگا جیسے پانی میں ہم نمک ڈالتے ہیں اور نمک پگھلتا ہے, پگھلنا شروع ہو جائے اور بھاگے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کو قتل کرنے کے لیے بھاگے گے. شام سے جو بھاگ رہا ہے, شام سے بھاگتے بھاگتے وہ اسرائیل کی, اس وقت اسرائیل جہاں ہے, اسرائیل نے اپنی ایک بستی آباد کی ہے 1948 میں. بستی کا نام ہے لود بستی, نام اور دال انگلش میں LUD. وہاں پہنچے گا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو پیچھا کرتے کرتے وہاں پہنچیں گے. اور وہاں مسلمان بھی سب ہیں, اس کے ساتھ جو یہودی ہیں ان کو بھی مسلمان قتل کرنے لگیں گے. یہودی چھپنا شروع کریں گے درختوں کے پیچھے, درختوں کے پیچھے چھپنا شروع کریں گے. کہتے ہیں کہ ہر درخت, ہر پتھر مسلمانوں کی طرف سے آواز لگائے گا کہ اے مسلمان ذرا آئیے, میرے پیچھے یہودی ہے, اس کو قتل کیجیے. نورائی یہودی ہو ایک درخت, لیکن ایسا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وہ درخت ہی یہودی ہے, وہ درخت یہودیوں کو چھپائے گا. اس درخت کا نام ہے غرقد, غرقد کا درخت انگلش میں کہتے ہیں واکس تھور. یہودیوں نے, اسرائیلیوں نے اللہ کے نبی کے فرمان پر تو کتنا یقین ہے کہ ان کو معلوم ہو گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ یہ درخت یہودیوں کو بچائے گا, چلو جی اس درخت کی کاشتکاری کرتے ہیں, نظر کاری کرتے ہیں. انہوں نے وہ درخت لاکھوں 2008 میں کروڑوں کی لاگت سے مختلف دنیا کے علاقوں سے وہ درخت منگا کے وہاں اگایا, لود بستی میں پورے درخت لائن سے لگے ہوئے, جان بچے, جان نہیں بچے گی, مسلمان صاحب کو قتل کر دیں گے اللہ کے دشمن. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو اپنے نیزے سے قتل کریں گے. حدیث میں ہے, اس نیزہ مسلمانوں کو دکھائیں گے تسلی کے لیے کہ دیکھو میں اس کو قتل کر دیا, یہ اس کا خون ہے, اللہ کی زمین اللہ کے دشمنوں سے پاک ہو جائے گی. اس کے بعد پوری دنیا پر کتاب کا غلبہ ہوگا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک دنیا میں رہیں گے. اتنی برکتیں ہوں گی, اتنی نعمتیں ہوں گی,
ایک بکری کا دودھ سات سات خاندان کو کافی ہو رہا ہے. دن تو رہیں گے عافیت سے سکون سے. دنیا میں کہتے ہیں اس وقت کفر اور علامت کفر سب ختم ہو جائے گا. دن رہیں گے ایک قوم نکلے گی, دو دن باتیں ایسے کرتے ہیں بس. دن رہیں گے اور ایک قوم نکلے گی یاجوج ماجوج کی. یاجوج ماجوج یہ چائنا والے نہیں ہوئے, یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ اگر وہ ہے تو پھر حضرت عیسیٰ بھی پہلے آنا چاہیے, پھر دجال بھی تو آنا چاہیے, پھر امام مہدی بھی آ جانا چاہیے. تینوں کے بعد آنے والے پہلے امام مہدی آئے گا, آئیں گے دجال آئے گا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یاجوج ماجوج آئے گا. قرآن کریم کہتے ہیں اخرج کہ یاجوج ماجوج جب آئیں گے تو ہر اونچائی سے پھسلیں گے. من کل حد ابھی نیند سلو ہر اونچائی سے پھسلیں گے. اتنی کثیر تعداد میں قوم ہے وہ, بہت انسانوں سے زیادہ. کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا حکم ہوا کہ آپ ان سے نکلیں, مقابلہ نہیں کریں گے, بس آپ کا ہی کام ہے مسلمان کو سمیٹو اور کوہ طور پہاڑی پر ہیڈ کوارٹر بنا. جیسے امام مہدی نے بنایا تھا اوتا میں, ان سے کہیں گے آپ کوہ طور پہاڑی پہ چلے جاؤں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سارے مسلمانوں کو لے کے کوہ طور پہاڑی پہ چلے جائیں گے. وہ پہاڑی بھی اللہ کی طرف سے بڑی ہو جائے گی, وہاں سب چھپ جائیں. یہ بدبخت قوم آ گئی, یہ گزر رہی ہے ایک دریا سے بحیرہ تبریہ سے, ایک جماعت گزرے گی ان کی پورا پانی صفا چٹ, دوسری جماعت آئے گی تو ان کو ایک خطرہ بھی نکلے گا. ایسی خطرناک قوم کی کتے کھا لے, بلے کھا لے, سب کھا لے, انسان کھا لے, تو بلا اس کو کھائے گا. اس نے بسوں سے پتہ نہیں کھایا کہ نہیں کھایا. کہتے ہیں کہ جب زمین میں سب کو کھا لیں گے تو خدائی کے دعوے یہ بھی کریں گے, آسمان میں تیر پھینکیں گے. اللہ تعالیٰ ہماری آزمائش کے لیے اس تیر کو رنگ کر کے خون میں بہا کر واپس کرے, تو خون کر کے نعوذ باللہ خون دکھائیں گے لوگوں کو, کہیں گے دیکھو ہم نے انسان کو تو ختم کر ہی دیا تھا, اللہ کو بھی ختم کر دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمان کہیں گے, مسلمان کہیں گے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہ حضرت آپ دعا کر دیں, یہ بدبخت قوم کب تک ہے, ہم پھنسے ہوئے پہاڑ میں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام دعا کریں گے ان کے لیے, اے اللہ اس قوم سے نجات عطا فرما. کہتے ہیں اس قوم کے گردن کے پاس پھوڑا بھنسی نکلے گی, پوری کی پوری قوم اس پھوڑا بھنسی کی وجہ سے مر جائے گی. مر گئے بردو, پوری زمین میں بدبو پھیلے گی. دعا کریں گے اے اللہ اب آپ ہی اس کو صاف کر سکتے ہیں, آپ کی قدرت کا زور ہے. اللہ تعالیٰ ہوا بھیجیں گے, ہوا کی وجہ سے وہ سارے سمندر میں گر جائیں گے اور بہ جائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور ہوگا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولیۃ جزام میں شادی ہوگی, اور اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام 40 سال رہیں گے اور ان کا انتقال ہوگا, اور روضہ مبارکہ میں ایک قبر ان کے واسطے آج بھی محفوظ ہے, وہاں ان کو دفن کر دیا جائے گا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد ان کا ایک خلیفہ معاذ نام کا ہوگا, جن تک وہ خلافت کریں گے. اس کے بعد شیطان تو ہے, شیطان تو نہیں مرا ہے, یہ یاجوج ماجوج بھی مر گئے, دجال بھی چلا گیا, روم میں آ کے عیسائی لوگ بھی سب چلے گئے, ایک آدمی ہے وہ تو قیامت کے قائم ہونے تک بہکائے گا. وہ کون؟ شیطان. شیطان پھر کچھ مسلمانوں کو بہکا کر کفر کی طرف لائے گا, کفر کی طرف لائے گا, اللہ کی نافرمانی کی طرف لائے گا, اور اللہ تعالیٰ جو مسلمان ہوں گے ان کو دنیا سے اٹھانا شروع کر دے گا. مسلمان کو بھی اٹھائے گا, اور ایمان کی جتنی نشانیاں ہیں قرآن کعبہ مسجدیں ان کو اٹھانا شروع کر دے دنیا سے. جو اٹھنا شروع کہتے ہیں اس زمانے میں جب دنیا میں مسلمان ختم ہونا شروع ہو جائیں گے, تقریبا ختم ہو جائیں گے, تو ایک پتلی پتلی والا آدمی کعبے کو توڑ دے گا, کعبے کو توڑ کے کعبے کا پتھر نکال کر لے جائے گا, کعبہ گر جائے گا, اللہ اس کو اٹھا. اور پھر قیامت کی بڑی بڑی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 10 علامات بڑی جب تک کے ظاہر نہیں ہوگی جب تک کہ قیامت نہیں آئے گی. دجال کا نکلنا, عیسیٰ علیہ السلام کا آنا, یاجوج ماجوج کا آنا, اس کے بعد 3 علاقوں میں زلزلے آئے گا. مسجد میں زلزلہ آئے گا,
مغرب میں زلزلہ مغرب میں زلزلہ آئے گا مشرق میں آئے گا اور جزیرۃ العرب میں زلزلہ. اس کے بعد کہتے ہیں ایک جانور نکلے گا مومن رہیں گے تو اس کو اسی وقت نکل جائے گا یہ جانور. ارجنا لهم دابۃ من الارض تکلمہ سورہ نمل میں ہم ایک ایسا جانور نکالیں گے کوہ صفا پہاڑ سے جزیرۃ العرب سے سعودیہ سے صفا پہاڑ سے جو انسانوں کی طرح بات کرے گا. وہ جانور آئے گا اور مومن کے پیشانی پر مومن لکھے گا کافر کے پیشانی پر کافر لکھے گا. مومن کافر کو الگ کر دے گا پھر مومن کو اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا. جو کافر رہ گئے ان کے لیے مغرب سے سورج نکلے گا اس دن. اور اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام کو فرمایا کہ جب مغرب سے سورج نکلے گا اب توبہ کا دروازہ ہو جائے گا. دنیا میں چونکہ صرف کافی لوگ رہیں گے تو اللہ تعالیٰ جسما شفت اور وہ ادھر کوا کی منتظر اس طرح سورج تو اٹھنا شروع ہوگا چاند نکلنا شروع ہوگا اور قیام پر اصل پر تاری ہو جائے گی. یہ مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مستقبل میں فتنے اور فسادات اور آزمائشیں آنے والی ہیں ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ اور فتنوں سے بچا رہے ہیں. اس لیے یہ آپ کو ضروری معلومات دی گئی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو ہمارے مستقبل کے مسلمانوں کو ہمارے ماؤں کو ہمارے بہنوں کو ہمارے بچوں کو ہمارے بوڑھوں کو تمام امت مسلمہ کو ہر قسم کے ظاہری باطنی فتنے سے بچائے. جو بھی فتنے آئیں گے ان سے ہمارا ایمان صحیح سارے نکال دیں اور ہمیں منزل تک یعنی جنت تک صحیح عقیدے کے ساتھ پہنچائیں. واخر دعوانا الحمدللہ.